वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं कि बैंक लोन्स कर्ज हैं या करप्शन, और मेरे साथ स्टूडियो में डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, आपने डॉक्टर इशरत की भी बात सुनी और कामिल अली आगा साहब की भी, और वो कह रहे थे कि आप यू हैव एवरी राइट टू गो टू द कोर्ट, लेकिन ये उन पे ब्लेम गेम चल रही है, तो इसका आप जवाब देना चाहेंगे? जी ज़रूर। देखिए, हफीज़ पीरदार साहब एक एमिनेंट लॉयर हैं। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में इस सर्कुलर के मुतालिक ये कहा है कि इससे ज़्यादा इमोरल चीज़ नहीं हो सकती। तो अब ये इट्स नॉट ए क्वेश्चन ऑफ ब्लेम गेम, हफीज़ पीरदार साहब कह रहे हैं। और चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने ये कहा कि वो इस सर्कुलर को एग्जामिन करेंगे कि ये आर्टिकल 25 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ है कि नहीं। तो अगर ब्लेम गेम होता तो चीफ जस्टिस साहब भी इतनी बड़ी बात नहीं करते। देयर इज सम मटीरियल, और मैं इस राय पर कायम हूँ कि ये पाकिस्तान के दस्तूर से मुतसादिम है, इसमें दो राय नहीं हो सकती। जी, इस वक्त हमें लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल सेनेटर जहांगीर बदर साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। जहांगीर बदर साहब, मेरे साथ यहाँ डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब हैं स्टूडियो में, और बात हो रही है कि पाकिस्तान में बहुत बड़े पैमाने पे लोन्स राइट ऑफ हुए हैं, तो इसमें इन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब यूसुफ रजा गिलानी साहब का भी नाम लिया है। तो ये आपको केस उनका एक्सप्लेन करते हैं, बिकॉज इससे पहले उनका राइट ऑफ में नाम नहीं आ रहा था। जी, आप प्राइम मिनिस्टर साहब का जो नाम ले रहे हैं, तो उसके पीछे क्या बैकग्राउंड है? जी नहीं, देखिए मैं तो देता हूँ, एक सेकेंड, ये आपको एक्सप्लेन करते हैं। जी सवाल जहांगीर बदर साहब जी बताएं। जी, मैं ये अर्ज कर रहा था कि जो बैंकों की पब्लिश बैलेंस शीट्स हैं उसके मुताबिक हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब की वाइफ ने एक लोन माफ़ कराया है, और अब से कुछ साल पहले गिलानी साहब ने खुद जो है अपना पर्सनल लोन जिसमें एज ए डायरेक्टर माफ़ कराया था। तो दो उनके कर्जे माफ़ हुए हैं बैंकों के। तो मेरा कहना ये था कि चूँकि आप खुद फरमा रहे थे कि जी मैं ये यहाँ पर बहुत बड़े पैमाने पर कर्जे माफ़ हुए हैं, तो अगर रूलर्स स्टैंडर्ड सेट करें कि अगर उन्होंने कर्जा माफ़ ना कराएं या माफ़ कराया है तो उसको मई बार कब वापस कर दें, तो फिर मौका होगा कि हम दूसरे लोगों को जिन्होंने 250 अरब माफ़ कराए हैं उनसे रिकवरी कैसे होगी। अगर हमारे रूलर्स, हमारे मिनिस्टर्स, हमारे चीफ मिनिस्टर्स, हमारे मेंबरान पार्लियामेंट जिनके पास अल्हम्दुलिल्लाह बिलियंस ऑफ रुपीज़ के असासे हैं, वो अगर माफ़ कराते हैं तो फिर नीचे मैसेज बड़ी बुरी जाती है, और पाकिस्तान की मईशत को भी ख़राब हो रही है, हम कर्ज़ों के बोझ में भी डाल रहे हैं, बचतें हमारी नहीं हो रही, गुर्बत बढ़ रही है। तो मैं समझता हूँ कि जिम्मेदारी अब कबूल करें कि मेहरबानी करके अपने कर्जे मैसूद वापस करें, ताकि जहांगीर बदर साहब आप इसमें क्या कहेंगे? आपने इशू प्रेस में भी उठाया था। अच्छा जी, मैंने उठाया था सबसे पहले ये इशू जी, और सिद्दीकी साहब बड़े लाइक आदमी हैं माशाल्लाह, लेकिन यहाँ पे एक दो इंडिविजुअल की तो बात ही नहीं, वहाँ उनका सियासत में कोई भी दर्जा हो, जब ये नाम सामने आएंगे तो इसमें बहुत सारे सियासतदानों के, ब्यूरोक्रेट्स के, कई यहाँ पर जो ये यहाँ पे जहांगीर बदर साहब, इसमें बहुत लोग हैं। प्रिंसिपल होना चाहिए जी, और प्रिंसिपल ये होना चाहिए whosoever the man is, nobody is above law। कोई बंदा भी हो, जिसने भी कोई कर्जा लिया है, वो कर्जा उसने जो है पाकिस्तान के एक्सचेकर से लिया है, और वो अवाम की दौलत है जी। वो सारा कर्जा जो है हर बंदे को, हर शख्स को जिसने माफ करवाया है, पाकिस्तान को इस इकोनॉमिक जो विशेष सर्कल्स हैं इनसे बाहर निकालने के लिए और अवाम उन्नास को रिलीफ देने के लिए सबसे कर्जा जात वसूल किए जाए। मैं ये नहीं कहता कि उनको वापस उनको देने चाहिए तो कोई भी नहीं देना चाहेगा, उन सब से वसूल किए जाने चाहिए और सबको जो है ये वापस करने चाहिए। तो ये फिर कौन करेगा जी? ये भी चीफ जस्टिस साहब की तरफ हम देख रहे हैं, इसके लिए भी देखिए जी, फिलहाल इसको इनिशिएट तो करें। अगर हम बगैर किसी कसूर के सियासी इंतकाम का निशाना बनकर जेल के अंदर जा सकते हैं, हमारे बच्चे जेलों के बाहर जाकर हम आज तक अदालतों में सियासी इंतकाम की वजह से जा रहे हैं नैब कोर्ट्स में, तो ये जो अरबों रुपए के कर्जे लेके घरों में बैठे आज पजारों चला रहे हैं, मोहल्लों में बैठे हैं, तो इनके लिए भी कोई ना कोई कानून हरकत में आना चाहिए। कोई जो पॉलिटिकल अथॉरिटी है, जो हुकूमत है, सबको मिलजुल कर यहाँ पर वसूली के लिए जो है ये लायामल अख्तियार करना चाहिए। देयर इज ए लॉ जी। अगर लेकिन सबसे मजबूत चीज तो इरादा है जी। ये सारी कौम को इरादा करना चाहिए कि हमने जो कर्जे जो है ना, ये देखे, ये जो कर्जे जिन लोगों ने माफ करवाए हैं, ये कर्जे हमने जो बाहर से लिए हैं, ये उस पे से दिए गए हैं। पाकिस्तान आज कर्जे में फंसा हुआ है और लोग मोहल्लों में बैठे बड़ी बड़ी गाड़ियों में
اس پیسے سے عیاشی کر رہے ہیں، یہ تو بڑا ظلم ہے. جی جہانگیر بدر صاحب، میں آپ سے ان دی اینڈ پوچھوں گی کہ جو پرائم منسٹر صاحب ہیں انہوں نے اپنے آپ کو این آر او سے تو ٹوٹلی ڈس ایسوسیٹڈ رکھا اور انہوں نے ریزگنیشن کی باتیں کی اور پریس کے سامنے آئے، لیکن لون رائٹ آف پہ پھر ان کا کوئی موقف سامنے نہیں آیا، واضح موقف. یہ کورٹ کا مسئلہ ہے. جی جی یہ آپ کویشچن جو ہے نا، یہ آپ ڈاکومنٹس دیکھیں جس پہ ان کے فیصلے ہوئے ہیں جو پہ. جی جی تو یہ آپ کو یہ حکومت نے تو فیصلہ نہیں کیا پرائم منسٹر صاحب کے لیے، نہ پرائم منسٹر صاحب نے حکومتی فیصلہ یا اپنے ٹیکسوں یا اپنی اتھارٹی سے کرایا ہے. جی جی جو پرائم منسٹر صاحب کا ڈیسیژن آیا ہے یا ان کی فیملی کے متعلق، دیٹ از ایڈجوڈیکیشن آف دی کورٹس. ٹھیک ہے جی. اگر کورٹوں کے آپ باقی فیصلے مانتے ہیں تو ان کو بھی مان لیں. یس جی. تھینک یو ویری مچ جہانگیر بدر صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے. ڈاکٹر صاحب، آپ نے جہانگیر بدر صاحب کی بات سنی، اور این آر او کیونکہ ایک بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی اور پارٹیز اور لوگوں کے درمیان ایک معاہدہ تھا، اس کو ڈسکس کر سکتے ہیں پارٹی لیول پہ، لیکن یہ تو پرائم منسٹر کی پرسنل بات آ جاتی ہے یہاں پہ. نہیں، بات ان کی ان پرنسپل صحیح ہے، لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ کورٹ کے ذریعے ہوا تھا. تو کورٹ کے ذریعے تو اسی طرح ہوا تھا کہ جی یہ اسٹیٹ بینک کا سرکولر ہے، اس لیے کورٹ نے ایکسیپٹ کر لیا اس کو، لیکن وہ سرکولر ہی لیگل ہے. تو میں تو یہ عرض کر رہا تھا تو پرائم منسٹر نے جو فیسلٹی لیا ہے وہ اسی سرکولر کے اگینسٹ لیا، یہ جو رائٹ آف کرایا ہے اسی کے تحت کرایا، اور آپ بیسکلی اس کے ساتھ نہیں اگری کر رہے. لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ شریعت کورٹ میں کیوں گئے؟ وائی ناٹ گو ڈائریکٹلی ٹو دی سپریم کورٹ؟ نہیں، دیکھیے سپریم کورٹ میں جانے کے لیے تو پھر بہت کچھ آپ کو ریسورسز چاہیے. شریعت کورٹ میں تو یہ کہ اس میں کراچی میں ہیئرنگ ہوتی ہے، آپ کو وکیل نہیں کرنا پڑتا اور نہ کوئی کورٹ فیس دینی پڑتی ہے. ایک میں نے 30 پیج کی پٹیشن بنائی، اس میں سارا ایکسپلین کیا اور شریعت کورٹ میں کر دیا. انہوں نے ہیئرنگ بھی کراچی میں کی اور ہمیں وکیل کو نہیں دینا پڑا. میں نے خود اپنا، اب میرا پرسنل کیس نہیں ہے، میں نے اس میں کہہ دیا کہ میں ایز اے ڈپازیٹر نہیں ہوں، نہ میرا اس میں کچھ گین ہے، یہ تو قوم کے مفاد میں میں یہ کام کر رہا ہوں، اور اسی اسپرٹ میں انہوں نے اس کو ہیئرنگ کے لیے ایکسیپٹ کیا. لیکن چونکہ انہوں نے 9 مہینے تک اب اس کو نہیں کیا اور یہ قومی اہمیت کا معاملہ تھا، تو میں نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس دوران میں جو 193 ارب کے قرضے معاف ہوئے 97 سے، تو اس میں جو بڑی اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت بھی چیف جسٹس نے 96 میں کہا تھا کہ ہم بینکوں کو گائیڈ لائنز دیں گے. اب اس کے بعد 13 سال تو یہ گزر گئے. اب اس پہ بھی سپریم کورٹ کا کوئی بہت زیادہ رول نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں. وہ گائیڈ لائنز تو دیں گے، لیکن گائیڈ لائن تو چینی اور پیٹرول کے لیے بھی دی تھی. اس میں پارلیمنٹ کو اور اسٹیٹ بینک کو رول ادا کرنا ہوگا اور میڈیا اس کو پروجیکٹ کرے گا. سپریم کورٹ اس میں بہت زیادہ آگے نہیں جا سکے گی، یہ میں آپ کو بتا دوں. ڈاکٹر صاحب، ان دی اینڈ مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ NFC ایوارڈ کے اوپر آپ کا کیا رائے ہے؟ اور اس وقت جو یہ چاروں صوبوں کے اندر مفاہمت کی ایک فضا ہے اور اس کو ایک بہت پروگریسو چیز سمجھا جا رہا ہے، تو یو تھنک کہ یہ ایک اچھی چیز ہوئی ہے اتنے سالوں بعد؟ دیکھیے، یہ قوم کے ساتھ میرے خیال سے بڑی زیادتی ہے. یہ کہنا کہ اس میں کوئی رواداری یہ ہوئی ہے، یہ بڑا غلط ہے. میں آپ سے صرف یہ عرض کر دوں کہ اسٹارٹ کریں پنجاب سے. پنجاب کو یہ کہا گیا کہ جی اس نے پہلی دفعہ ملٹیپل کرائیٹیریا کو ایگری کیا، جو کہ بہت بڑی کامیابی ہے، یقیناً تھی. لیکن فائنانس منسٹر کا کہنا یہ کہ پنجاب نے یہ کہا کہ ملٹیپل کرائیٹیریا سے جو ہمیں نقصان ہوگا وہ آپ ہمیں آؤٹ سائڈ دے دیں، تو سینٹرل دے دے گا. اسی طریقے سے سندھ نے یہ کہا کہ ریونیو جنریشن اور کلیکشن کا جو ڈفرینس ہے، اگر ہم اس کو ایگری کرتے ہیں تو آپ ہمیں جو ڈفرینس ہے سینٹر ہمیں ریمبرسمنٹ کر دے. اس نے مان لیا. سب سے آگے گیا فرنٹیئر، اور اس نے یہ کہا کہ جی مجھے تو آپ پہلے پیسے دے دیں اگر آپ الگ سے کچھ اور کمٹ کریں، لیکن میں گورنمنٹ کا کمٹمنٹ نہیں مانتا، مجھے کیش چاہیے. ان کو 10 ارب روپے کیش ملا، ورنہ انہوں نے بائیکاٹ کر دیا تھا. یو تھنک یہ ایک ٹوٹل سیاسی کھیل تھا؟ یہ 100% سیاسی کھیل ہے، کیونکہ بلوچستان کو ہم چاہتے ہیں، بلوچستان کو محرومی ہے، ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، لیکن آپ نے ان کو 83 ارب کا کمٹمنٹ کیا اور یہ کہا کہ جی اگر فارمولے میں نہیں بھی ہوتا تب بھی آپ دے دیں گے. تو چاروں صوبے کو جب آپ 200 بلین سے زیادہ اگلے سال دینے والے ہیں، اور سینٹر کہاں سے دے گا؟ اس لیے کہ 70% آف دی ریونیوز ڈیٹ سروسنگ اور ڈیفنس میں جا رہی ہیں، اور ہمارے لاسز پبلک سیکٹر کے بڑھ رہے ہیں. تو یہ ایک سیاسی کامیابی ہے. یہ بتا دیجئے کہ جمہوری حکومت میں یہ آ گیا 19 سال کے بعد. لیکن اس کو معاشی کامیابی کہنا یا یہ کہنا کہ کسی نے کوئی رواداری دکھائی ہے، یہ غلط ہوگا. 2011 میں ایک بڑی مصیبت آنے والی ہے جب اس کا ڈسٹریبیوشن کا مسئلہ آئے گا. 2012 میں ہماری دوسری مصیبت آنے والی ہے کہ جب ہم قرضوں کی ادائیگی کا ٹائم آئے گا تو ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. ان کرائسس کو آج ریزالو کریں، اور ورنہ یہ آگے جا کے خدا نخواستہ ہماری اکنامی کے لیے بڑا برا ہوگا. بس ہم دعا کرتے ہیں کہ ساری مشکلیں پاکستان کے لیے آسان ہو. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب فار بینگ ود اس.
ناظرین، اس توقع کے ساتھ ہم اپنا آج کا پروگرام ختم کر رہے ہیں کہ کوئی ایسا ریولوشنری لیڈر پاکستان کو ملے جو اس نظام میں سے نکل کر سامنے آئے اور اس قوم کو وہ مقام دے جہاں وہ عزت سے اپنی چھت کے نیچے رہ سکیں اور عزت کی روٹی کھا کر وقار سے زندگی گزاریں۔ اس کے ساتھ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔